खास जो मज़मून आया है वो ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शादी की हज़रत ज़ैनब से रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हालांकि हज़रत ज़ैनब जो है उससे पहले हुज़ूर ही की फरमाइश पर उनकी शादी की गई थी हज़रत ज़ैद इब्ने हारिसा से। ज़ैद इब्ने हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर के ग़ुलाम थे और हुज़ूर ने उन्हें आज़ाद करके अपना बेटा बना लिया था, तो मोहब्बत बहुत थी हुज़ूर को हज़रत ज़ैद इब्ने हारिसा से। लेकिन यह है कि एक तो मुंह बोला बेटे की इनका कुरान में नफी आ गई कि मुंह बोले बेटे की कोई हैसियत नहीं है, इस्लाम में इसकी कोई कानूनी और शरीयत के अंदर उसका कोई मकाम नहीं, बेटा तो वही है कि जो आपके सुल्ब से है। दूसरे यह कि अब मुंह बोले बेटे की बीवी, जब हजरत जैद ने तलाक दी तो आया मुंह बोले बेटे की बीवी से कोई शख्स जो है वो निकाह कर सकता है, क्या वो मुहर्रमात अब्दिया में से है? तो अरब में रिवाज ये था कि चूंकि वो मुंह बोले बेटे को भी समझते थे कि जैसे असली बेटा है, तो जैसे ये कि जो सुलमी बेटा है उसकी बीवी से अगर उसने तलाक दे दी हो या फर्ज कीजिए बेटा फौत हो गया हो, तब भी ये है कि उसकी जो बीवी है बेवा है या मुतल्लका है उससे वो शख्स शादी नहीं कर सकता, शौहर जो फौत हो गया है या जिसने तलाक दी उसका बाप। तो यहाँ पर इस पर बड़ा तूफान उठा, बल्कि यह कि हुजूर को खुद अंदेशा था। हुजूर ने एक तरह से कह के बहुत कह सुनकर हजरत ज़ैनब को आमादा किया था कि वो शादी कर लें। ज़ैनब जो है रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऊँचे घराने की बनू हाशिम की खानदान से ताल्लुक रखने वाली और हजरत जो ज़ैद इब्न हारिसा थे उन पर गुलामी का दाग लग चुका था, तो अरब की एक खास जो है उनके यहाँ एक सोच थी, उनका एक मिजाज था, उनकी रिवायात थी। लेकिन बहरहाल हजरत ज़ैनब ने हुजूर की फरमाइश पर वो निकाह कर लिया, लेकिन यह कि उनमें निबाह नहीं हो सका। हजरत ज़ैनब उन्हें ज़हनन कबूल नहीं कर सकी कि ये मेरे बराबर का है या मेरी इसकी हैसियत जो है वो वाकई ऐसी है, यानी शौहर को जिस तरह आंखों पर बिठाना चाहिए, शौहर से जिस तरीके से उसका अदब होना चाहिए, वो नहीं कर सकी हजरत ज़ैनब। लिहाजा हजरत ज़ैद इब्न हारिसा जो है मुतवातिर कहते रहते थे कि हुजूर हमारा मामला ठीक नहीं चल रहा है, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं उनको तलाक दे दूँ। हुजूर रोकते थे कि एक तो मैंने उसको कह सुनकर शादी करवाई, वो तो इसके लिए आमादा भी नहीं थी ना घर वाले आमादा थे, लेकिन मेरे कहने से शादी कर ली उन्होंने, अब ये तलाक देंगे तो तलाक का दाग लगेगा उनके ऊपर और सदमा होगा, तो हुजूर रोकते रहे। लेकिन शायद ये भी दिल में आपके ख्याल था कि अगर खुदा ने खासतौर पर ज़ैद ने तलाक दे ही दी तो फिर ज़ैनब की दिलजोई इसके बगैर मुमकिन नहीं होगी कि मैं खुद फिर उनसे शादी करूँ, लेकिन मैं कैसे शादी करूँगा जबकि मैंने तो ज़ैद को अपना मुँह बोला बेटा भी कहा था, तो इस हवाले से तो स्कैंडल बन जाएगा और पूरे लोग जो हैं दुश्मन तो मौजूद हैं, मारे आस्तीन मुनाफिकीन भी मौजूद थे, वो इसको एक इशू बना लेंगे मेरे खिलाफ। तो इसी गोया कि आप उसी शशपंज में थे कि आयात नाजिल हो गई। पहली आयत में तस्करा है उसका कि जो हुजूर के कहने की बिना पर हजरत ज़ैनब और उनके भाई आबादा हुए निकाह पर, वरना वो आबादा नहीं थे ज़ैद इब्न हारिसा से निकाह पर। وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ। ये किसी भी मोमिन मर्द और किसी भी मोमिन औरत के लिए ये रवा नहीं है कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी शय का फैसला कर दे तो फिर भी उन्हें ये ख्याल हो कि हमारे पास ऑप्शन बाकी है, हमें इख्तियार हासिल है। وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا। जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेंगे उन्होंने तो गोया कि बहुत बड़ी गुमराही जो है वो हासिल कर ली। ये गोया कि एक तो ये कि इसको आम हम लेंगे तो हर मामले के ऊपर है कि अल्लाह और उसके रसूल के फैसले के बाद फिर मैं ये समझूं कि मेरे पास कोई ऑप्शन है, तो इसका मतलब है कि मैं अल्लाह का इनकार कर रहा हूं, रसूल का इनकार कर रहा हूं। पस मंजर में वही है कि हुजूर की फरमाइश जो थी इब्तदान, तो चूंकि उमैमा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब हुजूर की फुप्पी थी जिनकी बेटी है हजरत ज़ैनब, अब यूं समझिए कि कुरैश का ऊंचा खानदान है, और इधर यह है कि हजरत ज़ैद इब्ने हारिसा गुलाम रहे हैं, अगरचे थे शरीफ खानदानों में से अरब के, लेकिन कभी उन्हें कहीं पकड़ कर कहीं किसी ने लाकर गुलाम बनाकर बेच दिया था तो दाग तो लग गया गुलामी का, और उस माशरे में वो दाग फिर धुलता नहीं था एक दफा लग जाने के बाद। तो इस वजह से अब उन्होंने हुजूर के लिए हुजूर के फरमाने की वजह से निकाह किया, उसके बाद नहीं उनकी निभी आपस में, और उसमें गुमान गालिब यह कि हजरत ज़ैनब उन्हें वो नहीं दे सकी एहतराम और अदब और उनकी मर्जी पर चलने का मामला, जैसा कि एक औरत को फसालिहात व कानितात हाफिजात लिल्गैब जो रवैया होना चाहिए, अब वो अपने जज्बात और एहसास के ऊपर उस दर्जे जो है वो कंट्रोल न कर सकी, लिहाजा उनके माबेन जो है वो मुआफ़क़त नहीं हुई। तो हजरत ज़ैद ने कई दफा कहा कि हुज़ूर मैं फिर उनको फारिग कर देना चाहता हूँ, तलाक देना चाहता हूँ। इस तकूल नबी, जब आप कहते थे अब उस शख्स से कि जिस पर अल्लाह ने भी इनाम फरमाया और आपने भी इनाम फरमाया, आपने उसे आजाद कर दिया, आपने मुंह बोला बेटा बनाया था, ये दूसरी बात है कि अल्लाह ने वो बात खत्म कर दी,
یہ تو زید ابن محمد کا ناتا تھا، اب یہ زید ابن حارثہ رہ گیا دوبارہ، آپ اس سے کہتے رہے امسک علیک الزوجک، نہیں اپنی بیوی کو روکے رکھو، گھر میں آباد رکھو، ذرا اور کوشش کرو، ذرا اور کہ معاف مزاجوں کی موافقت ہو جائے، وتقی اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ، اور آپ اپنے دل میں چھپائے ہوئے تھے وہ بات جو جس کو کہ اللہ تعالیٰ ما اللہ مبدی، جسے اللہ تعالیٰ کھولنا چاہتا ہے، وتخشی الناس، آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، واللہ احق ان تخشاہ، جبکہ اللہ زیادہ حقدار ہے اس کا کہ آپ اس سے ڈرے، فلما قضا زید ود منہا وترن، تو جب زید نے اس سے آخری خط تعلق کر لیا، یعنی زکات بھی دے دی، وہ طلاق بھی دے دی اور پھر عدت بھی پوری ہو گئی، زوجنا کہا، اے نبی ہم نے تزویج کر دی ہے اس کی تمہارے ساتھ، زوجہ بنا دیا ہے، ہم نے نکاح کر دیا ہے۔ حضرت زینب پھر یہ کہا کرتی تھی دوسری ازواج مطہرات سے، فخر کرتی تھی کہ تمہارے نکاح سب کے جو ہیں زمین پر ہوئے، میرا نکاح آسمان پر ہوا ہے، جب حضور نے شادی کی ان سے، پھر اللہ نے نکاح کیا، اللہ نے نکاح پڑھایا ہے، زوج نہ کہا، ہم نے اسے آپ کی زوجیت میں دے دیا، کہ لا یکون علی المومنین حرج فی ازواج ادیائہم، تاکہ یہ آئندہ کے لیے یہ جاہلی رسم کا خاتمہ ہو جائے اور منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں اہل ایمان پر کوئی تنگی نہ رہے۔ منہ بولا بیٹا تھا، اس کی بیوی تھی، بیٹا فرض کیجئے فوت ہو گیا، وہ تو اس کی بیوی سے وہ بیوہ ہو گئی ہے، تو آپ شادی کر سکتے ہیں، اسی طریقے سے اگر وہ اس کو طلاق دے دی ہے شادی کر سکتا ہے، یہ محرمات ابدیہ میں سے نہیں ہے، محرمات ابدیہ کی فہرست سورہ نساء کے اندر آ چکی ہے۔ وکان امر اللہ مفعولا، یہ تو اللہ کا وہ فیصلہ تھا کہ جو بہرحال پورا ہو کر رہنا تھا، یعنی یہ سب کچھ جو ہوا ہے نبی، اس میں بھی ہماری حکمت تھی، مصلحت تھی، کسی اور کے ذریعے سے یہ بات ہوتا تو یہ رسم ٹوٹتی نہ، بعض چیزیں رسمیں ایسی ہوتی ہیں کہ اتنی گہری ہوتی ہیں، ان کے اوپر لوگوں کا اتنا جو وسوخ ہوتا ہے، یہ تو جب تک آپ کے ذریعے سے یہ رسم جو ہے غلط نہ ٹوٹتی تو اس کے ٹوٹنے کا امکان نہیں تھا، ہم نے اس کے لیے یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ ما کان علی النبی من حرج فی ما فرض اللہ له، نبی پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مضائقہ نہیں ہے اس چیز میں جو اللہ نے اس کے اوپر عائد کر دی ہے، فرض کر دی ہے، سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، اور یہ اللہ کا وہ طریقہ ہے جو ان لوگوں کے بارے میں رہا جو پہلے گزر چکے، اللہ کے نبیوں کے ساتھ، رسولوں کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ رہا ہے۔ وکان امر اللہ قدرا مقدورا، اور یہ تو اللہ کا وہ معاملہ تھا کہ جو گویا کہ طے تھا، مقرر ہو چکا تھا، ہماری مشیت میں یہ پہلے سے طے تھا۔ الذین یبلغون رسالات اللہ، وہ اللہ کے نبی کہ جو ہم اللہ کے پیغامات کو پہنچانے پر مامور ہوتے ہیں، وَيَخْشَوْنَهُ، اور صرف اسی سے ڈرتے ہیں، وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهَ، اور نہیں ڈرتے کسی اور سے اللہ کے سوا، وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے کفایت کرنے والا یا حساب لینے والا۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ، دیکھو محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے، حضور کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نرینہ نہیں دی، جو دی تھی بچپن میں اسے اٹھا لیا، آخری عمر میں بھی سمجھ لیا کہ حضرت ان کا نام کیا تھا، ماریہ قبطیہ، ان سے، ان کے بطن سے حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے، اور یہ ایک عجیب مسئلہ ہے کہ حضرت ابراہیم کے عقد میں یا آپ کے نکاح میں آئیں حاجرہ، وہ بھی مصر کی تھی، اسماعیل کی ولادت ہوئی، اسماعیل کی نسل میں حضور ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پھر مصر ہی سے ایک ماریہ قبطیہ آ رہی ہیں، اور ان کے بطن سے جو بیٹا ہوا اس کا نام حضور نے ابراہیم رکھا، اور حضور کو بہت محبوب بھی تھا، لیکن وہ بہت ہی چھوٹا عشتہ تھا، بچپن میں ہی فوت ہو گیا ہے، اور حضور کو اس کا افسوس بھی ہوا، یا ابراہیم و انا لفراقک محزونون، یا ابراہیم ہم تمہاری جدائی سے بڑے محزون ہیں، ہمیں رنج ہے۔ بہرحال ما کان محمد ابا احد من رجالکم، تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، یہ زید ابن حارثہ کے باپ نہیں ہے، زید ابن حارثہ منہ بولا بیٹا تھا، اب جبکہ ہم نے حکم نازل کر دیا ہے، اب وہ سلسلہ منقطع ہو گیا، ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، بلکہ یہ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کی مہر ہیں، اب نبوت ختم ہو رہی ہے ان پر، اب کوئی نبی آنے والا نہیں، لہذا جتنی بھی رسومات جاہلیت کی تھیں اگر ان کے ذریعے سے وہ ختم نہ ہو تو پھر کس کے ذریعے سے ختم ہوں گی، یہ ہے اس میں جو دلیل مزمر ہے کہ یہ جو کڑوا گھونٹ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ کو کرنا ہی تھا، اس لیے کہ یہ جاہلانہ رسمیں جو ہیں اگر آپ اس کے اندر یہ اقدام نہ کرتے اور آپ نے اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے اگر شادی نہ کی ہوتی تو یہ رسم ختم نہیں ہو سکتی تھی، اور یہی بات بتائی جا رہی ہے لوگوں کو، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، وہ تو اللہ کے رسول ہیں،
और खातम النبیین, اب اس میں ایک بڑا باریک نقطہ ہے وہ نوٹ کر لیجئے, رسالت حضور کی دائم و قائم ہے, چل رہی ہے ابھی تک. فرق صرف یہ ہے کہ اس وقت تک براہ راست آپ بنفس نفیس اپنی رسالت کے فرائض ادا کر رہے تھے, اب بائی پروکسی ہے, اب امت کے ذریعے سے جو ابھی آپ کے امتی ہیں, جو بھی دین کے خادم ہیں, جو بھی قرآن کے پیغام کو پہنچا رہے ہیں, جہاں جہاں تک پہنچا رہے ہیں وہ رسالت محمدی کا پیغام پہنچ رہا ہے, رسالت محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے کہ ہم نے سورہ انعام میں آیت پڑھی تھی, اوہی الیہ ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے میں تمہیں بھی خبردار کر دوں اور جسے بھی یہ قرآن پہنچ جائے. اسی لیے امت کو آپ ہدایت دے کر گئے تھے, فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ, اب یہ تمہارا کام ہے اس قرآن کی تبلیغ کرو اور پہنچاؤ, جو بھی یہاں نہیں ہے ان تک پہنچاؤ. تو گویا کہ رسالت محمدی ختم نہیں ہوئی ہے, رسالت محمدی تو چل رہی ہے. لہذا ختم کا لفظ جو آیا ہے وہ رسالت کے ساتھ نہیں آیا, نبوت کے ساتھ آیا. نبوت ختم ہو گئی جب وحی کا دروازہ بند ہو گیا, نبوت ختم ہو گئی. نبوت محمدی آپ کی ذات کے ساتھ تھی, وہ جیسے ہی آپ کی ذات جو ہے وہ اس دنیا سے اس نے پردہ کیا, اس کے ساتھ ہی آپ کی وہ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. لیکن رسالت محمدی وہ تو دائم و قائم ہے. اسی لیے یاد دیکھیے, ولاکن رسول اللہ ہے وخاتم النبیین, آپ تو اللہ کے رسول ہیں اور دائم ہیں اور قائم ہیں, اور خاتم النبیین ہیں اور نبیوں کی مہر ہیں. وکان اللہ بکل شیء علیما, اور یقیناً اللہ تو ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے.